साहब अगर बात हकीकत की जाए, देखे ना ऐसा ऐसा मिर्च मसाला लगाया और ऐसे ऐसे लफ्ज बोल गए जो उनकी शयान शान ही नहीं है। तरसे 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 ओ खुदा का खौफ खा, जो पानी के लिए तरसे वो हुसैन नहीं हो सकते, जिनके लिए पानी तरसे उनको हुसैन कहते हैं। 4 नोटों के लिए 50 कागज के टुकड़ों के लिए बात क्या से क्या बना डाली है। जो तरसे वो हुसैन हो सकते, जिनके लिए पानी तरसे हुसैन उनको कहते हैं। वो सहाबा अलैहिमुर रिदवान जिन पर ये बड़ी दीदर लरेरी से भौंकते हैं, उन्होंने हमें बताया, और एक ने नहीं बताया, सब ने बताया। वो कहते हैं हुसैन पाक वो हैं जिनके लिए हमने देखा कि कभी हुसैन पाक नाना की जुबान चूस रहे हैं, कभी नाना हुसैन पाक की चूस रहे हैं। जिस जुबान को अल्लाह के महबूब चूसे वो पानी के लिए तरसी। तुझे शर्म नहीं आती? कितने पैसे चाहिए तुझे अभी, और बैंक भरा पड़ा है तेरा, कितने पैसे तुझे चाहिए, उसके बाद तेरी जुबान से सच फूटेगा। वो लालच ने तुझे इतना ही अंधा कर दिया। क्या चाहता है अब तू? चल वो ही बता, हम तुझे वो भी दे दे, कम से कम तू कौम को सच तो बता दे। हुसैन तरसे, हुसैन तरसे, बल्कि हुसैन वो हैं जिनके लिए नहरे फुरात तरसी। भाई वो तो कौसर के मालिक है, कौसर के मालिक होके फुरात के लिए तरसे। तुझे स्टेटस नहीं पता हुसैन पाक का? वो मालिक कौसर है। इन्ना आतोइना कल कौसर, वो मालिक कौसर है। शर्म कर थोड़ी सारी। जो मालिक कौसर के हो तरसे फुरात को, जो मालिक हो कौसर के और पानी वो नहीं तरसे, पानी तरसा, पानी तरसा, वो तरसे नहीं। पानी मिन्नतें करता, मेरा वजद कहता है, मेरा वजद कहता है पानी मिन्नतें करता रहा। पाक हुसैन आप तो तवज्जो ही नहीं कर रहे, आप तो इरादा नहीं फरमा रहे कि हमें भी आपके वो मुबारक लब नसीब हों जिनको अल्लाह के महबूब चूमा करते थे। और इनकी क्या औकात, आप तो इशारा फरमाए करबला का नक्शा बदल के रख दें। क्योंकि मियां साहब ने कहा था ना, ताकत हुंदे जोर न ला। और हजरत साहब जोर भी वो कि शायद 400 जिल्दें लिख दी जाएं, लेकिन हुसैन पाक का जोर बयान हो सकता, शायद जमाने गुजर जाएं, लेकिन पाक हुसैन का जोर बयान हो सकता। और आप न समझिएगा कि शायद मैंने अपने पास से छोड़ दी है, नहीं। जनाब जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हैं। फरमाया, जिब्राइल आज जरा मुझे मेरे उम्र की शान तो सुना। ये शान है हजरत उमर की। हुजूर खुद फरमाइश फरमा रहे हैं, जिब्राइल जरा आज मुझे मेरे उम्र की शान सुना, आज जरा मुझे मेरे उम्र के फजाइल सुना, आज जरा मुझे मेरे उम्र की फजीलत सुना। तो आगे से जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं, सोने पाक रसूल अल्लाह के महबूब, अगर मेरे पास नूह नबी की उम्र हो, वो उम्र खत्म हो जाए, शान उम्र खत्म हो सकती, 950 साल लग जाएं, शान उम्र बयान हो सकती। मैं कहता हूं अगर 950 साल लग जाएं, शान उम्र बयान नहीं हो सकती, तो मैं कहता हूं कई साल लग जाएं, जोरे इमाम हुसैन भी बयान नहीं हो सकता। लेकिन बात बना कुछ से कुछ दी है, लेकिन असल बात क्या है? ताकत हुंदे जोर न ला, ताकत हुंदे ताकत हुंदे जोर न, ताकत ताकत। अगर अहले बैते अतहार को हकीकतन बयान किया जाता तो ये अंदाज होने थे। 70 साल हो गए, मैंने आगे भी गुजारे, पानी तो के गाल ही नहीं झाड़ती, लेकिन वहां अंदाज किया। इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला शहजादे हैं, बड़े शहजादे हैं। फरमाते मेरी अम्मा सैयदा कायनात सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का विसाल हो गया, लेकिन फरमाते बड़ा पुत्र हसन होने के बावजूद कभी नौबत नहीं आई, मैंने भी अम्मा पाक के सरे मुबारक का कोबाल देखा हुआ। लेकिन ऐसा बात यहां तक चली गई, मैं उस दिन मुल्तान है ना, कितना साइड पे मस्जिद में बैठा हूं, हम बहावलपुर से मुल्तान आए, रात को तकरीबन 2:30 थी, चौक में औरतें खड़ी थी। रात को था ही मैं लाहौर, जिस चौक में जाओ और सबसे ज्यादा प्रोग्राम इधर है, सबसे ज्यादा महफिल इधर है, सबसे ज्यादा कॉन्फ्रेंस इधर है, सबसे ज्यादा इज्तिमा इधर है। लेकिन क्या है, वो इकबाल वाली बात हुई, यादां रह गई रूहे बिलाली न रही, फलसफा रह गया तलकीने गजाली न रही। बाकी अच्छा बात फिर मैं जोर की करूं, मैंने कहा शायद कई जमाने लग जाए, जोर नहीं बयान हो सकता।
उस वक्त मैदान करबला में उम्र, ताकत, तसर्रुफ के लिहाज से जो सबसे कम थे उनका नाम हजरत सैयदना इमाम अली असगर रदी अल्लाह ताला अन्हु। लेकिन किताबें कहती हैं खानदान नबूवत ने जितने दिन सरजमीन करबला को नवाजा ही है ना जी, किन्ने ना लेना सी करबला, वो ठीक हो ऐसी जगह के नाम लिया जो नवाज दिया हजरत उसको। करबला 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 हो रहा है, नवाज दिया आपने उनको। किसने नाम लेना था उस टोटे का? जब आपने नवाजा उस जमीन को। सबसे कम उम्र हजरत इमाम अली असगर रदी अल्लाह ताला। लेकिन किताबें कहती जितने दिन खानदान नबूवत ने मैदान करबला में गुजारे, इमाम अली असगर रदी अल्लाह ताला उनको जमीन पे नहीं लिटाया गया, किसी ना किसी की गोद में रहे। क्यों? ये ना हो जमीन पे लिटाएं, एड़ी रगड़ दे नीचे से पानी ना निकल आए, क्योंकि अज जोर नहीं वखाना, अज दसना है वे कि रब दी रजा ते राजी किवें, रब दी रजा ते राजी किवें रहीदा। जिक्र शहादत तो है लेकिन रजा वाली बात दूर दूर तक कोई नहीं है। लेकिन मियां मोहम्मद बख्श साहब यही कहते रहे, ताकत हुंदे ताकत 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 हुंदे। मैं उस दिन पढ़ रहा था, ये जिन्होंने तफसीर रूहुल बयान लिखी है वो अपने शेख के लिए लिखते हैं। कहते एक दिन मेरे शेख फरमा रहे थे कि 18,000 आलम ज़ेरे तसर्रुफ है, अल्लाह ने इतना जोर अता फरमाया चाहूं तो आसमान को जमीन पे दे मारूं, लेकिन मैं अल्लाह की रजा पे राजी। मैं कहता हूं अगर इनके मुर्शिद का ये हाल है तो फिर इमाम हुसैन पाक का आलम क्या होगा। लेकिन जोर जोर कौन पानी बंद करे? वो कर सकता पानी बंद? और फिर बात यहां तक बढ़ाई, लच्छे मसाले लगा लगा के कि जी वो हजरत इमाम अली असगर को गोद में उठाया और आके तौबा करो यार अल्लाह खुदा करना। जिनके सब्र का ये आलम है कि वो अपने रब से कुछ नहीं अर्ज कर रहे, उन्होंने जायज दीदियों से पानी मांगना था। अरे सब अगर इरादा कर चले, मैं इन सारे बुजुर्गों के कदमों पे हाथ रख के ना मैं फैसला आप पे छोड़ता हूँ, शख्सियत परस्ती में ना जाइएगा। अगर बात आप समझते हैं कि इसके बरअक्स है तो आप हाथ खड़ा कीजिएगा, मैं मौका दूंगा आपको गुफ्तगू करने। जरा सारे अपने दिल ते हथ रख के एक बारी जवाब मैंने दइयो, अगर इमाम पाक की मर्जी पानी पीने की होती तो कोई रोक सकता था? अल्लाह अगर मेरे इमाम पाक की मर्जी होती, आप इरादा फरमा लेते कि लो फिर जदीदियो वेखी है हूं जोर किदे च बोता है जेड़े तुसी एने लख लाए हो कि हुसैन, तो फिर रोक सकता? अल्लाह की रजा पे राजी रहे। लेकिन जब हजरत साहब मर्जी हुई तो फिर जोर दिखाया भी है, जब मर्जी हुई तो फिर जोड़े भी जन्नत से मंगवा लिए, जब मर्जी हुई तो बताया, कोई ये ना समझे जोड़े जन्नत से मंगवा ली। मेरे पाक हुसैन की शान तो वो है अगर आप कुश्ती भी लड़े तो गुलामी करने के लिए जिब्राइल अमीन हाजिर हो जाए। हसन पाक हुसैन पाक कुश्ती लड़ रहे और पास कौन बैठे हैं? नाना जान बैठे, अल्लाह के महबूब, जाने कायनात, नब्जे कायनात, रूहे कायनात, सैयदा कायनात भी हाजिर खिदमत है। फरमा रही हैं जिसका मफहूम है मंजर क्या है? नाना जान कुश्ती में मदद फरमा रहे हैं हसन पाक की, बड़े हैं हसन पाक, बड़े हैं हुसैन पाक छोटे हैं। तवज्जो नाना पाक की हजरत हसन की जानिब है। कहती मैं बैठी देख रही हूं, होना तो ये चाहिए हुसैन पाक उम्र में छोटे हैं, नाना पाक तवज्जो हुसैन पाक की तरफ करते। ये जो कुश्ती के दाव बताए जा रहे हैं हसन के बजाय हुसैन पाक को बताते, हुसैन ऐसे पकड़ो, हुसैन इधर से पकड़ो, हुसैन ये वाला दाव लगाओ, कुश्ती ऐसे लड़ते हैं। लेकिन सारी तवज्जो हजरत हसन पाक की तरफ। हजरत सैयदा पाक अल्लाह पाक के सोने महबूब की बारगाह में अर्ज करती हैं, सोने महबूब तवज्जो हसन पाक की तरफ से जरा हुसैन पाक की तरफ फरमाएं। हसन बड़े हैं, हुसैन छोटे हैं, उनको आपकी तवज्जो की जरूरत है। तो आगे से अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं फातिमा हुसैन की तरफ तवज्जो इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि हुसैन की गुलामी के लिए जिब्राइल आ गए हैं। लेकिन की हसन या हसन ये तफसीर मजहरी काजी सनाउल्लाह पानीपती रहमत। चले मैं शायद अपनी बात समझाने में कामयाब हो जाऊं, उधर वक्त भी मेरा खत्म हो रहा है। हजरत मजहर जाने जाना रहमत सिलसिला आलिया नक्शबंदिया मुजद्दिया के बहुत बड़े शायख हुए हैं। हजरत ने तफसीर लिखी, ठीक है जी,
तफसीर मजहरी, अपने मुर्शिद के नाम पे नाम रखा, मजहर मजहरी। खूबसूरत तफसीर है, तसव्वुफ फ़िक़्ह के मौजू पे कमाल, दोनों रंग बड़े उम्दा तरीके से मौजूद हैं। उसमें मकाम रज़ा पे गुफ्तगू करते लिखते हैं, आप कहते हैं कि मेरे शेख हज़रत मजहर जाने जाना रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आपकी जो ज़ौजा थी ना वो ज़ुबान की बड़ी कड़वी थी, लेकिन हज़रत ने सब मुरीदों को कह रखा था जो भी आके किसी ने कुछ नहीं बोलना, इसलिए सारे मुरीद इस बात का लिहाज करते। और फिर लिखते हैं कि हज़रत के को मुरीद थे पठान, वो काबुल से आए हज़रत की बारगाह में। उस वक़्त हथियार वो लगाते थे सारे, खान साहब ने भी तलवार लगा रखी थी। वो हज़रत ने को काम खान साहब को कहा, खान साहब काम कर रहे थे, अम्मा जी आ गई, आगे पूछा आप पठाना की करन रहे हैं? उसने कहा वीरा ने आखे है। पहले तो खान साहब दी हुई, खान साहब चुप रहे, वही अंदरों आईया ने बुजुर्ग खातून है, तो मेरे मुर्शिद से कोई ताल्लुक है? तो अंदर से आई, चुप रहा। फिर अम्मा जी ने तोपों का रुख हजरत मजहर की तरफ कर लिया। अपने पीर ली केड़ा गल सुनता है, उससे भी नहीं सुनी गई। उसने डाला तलवार को हाथ और खींची गर्दन उड़ाने के लिए। हजरत को बदरिया कश्फ खबर हो गई कि मामला बिगड़ गया है। अब भागते हुए आए, पठान का हाथ पकड़ा, साइड पे ले गए। उन पठान भी रोन रहे थे, हजरत भी रोन रहे। जब कफियत को संभली तो अर्ज करता है आप इतने बड़े शेख हैं, इस पहाड़ पे नजर डालें तो सुरमा बना दें, लेकिन एक और ज़ात आपकी शान में इतनी गुस्ताखी। फरमाने लगे मैं अल्लाह का कुर्ब पाने के लिए मेहनत कर रहा था। एक दिन गैब से आवाज आती है मजहर हम तुझसे राजी हैं। मजहर हम तुझसे आए जरा राजी करने नहीं है, लेकिन क्या है सारी तवज्जो दुनिया की तरफ हो गई। आए तो राजी करने, और क्या मकसद? वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदू। 1000 टोकरे सोचों के सर पे उठा ली, जिसमें ना तेरा दखल ना मेरा दखल, कि तू खावांगे कि नहीं खावांगे। भाई तू कौन होना खान वाला? तू आपे पैदा है। वल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर। वो सिर्फ खालिक ही नहीं हो, राज़िक भी। जड़ा जड़ी मेरी टेंशन ही नहीं, हर बंदे ने वही टोकरा चुके हैं। और जड़ी टेंशन थी, टेंशन की अल्लाह राजी हो जाए, हुजूर पाक नबी अलैहिस्सलाम राजी हो जाए। तो मकसद ही ये है। तो कहते हैं मैंने सजदा शुक्र अदा किया, अल्लाह राजी हो। कहते फिर आवाज आती है मजहर जिवें तू सानू राजी करने बड़ी मेहनत करना है, साड़ी एक बंदी है वो भी बड़ी मेहनत करती है और असी उहदे तो भी राजी हैं। उसमें क्या है, जुबान की बड़ी कौड़ी है, कभी तू हमारे लिए उससे निकाह कर ले हम तुझसे और राजी हो जाए, कभी तू उससे निकाह कर ले हम तुझसे और राजी। हजरत और रोए, फरमाने लगे गुस्ताखी तो दूर, मैं एक निगाह इस पे डालूं इसको बोलना भूल जाए, लेकिन क्या करूं यार से यारी निभा रहा हूं। यारियां एवं निभदियां ने, यारियां एवं निभदियां। चले एक और शायद और बात समझ आ जाए। हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु, थोड़ी शान है। वत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, थोड़ी शान है। इन्ना इब्राहीम लहलीमुन अव्वाहुम मुनीब, थोड़ी शान है। वज़कुर फिल किताबि इब्राहीम, थोड़ी शान है। हजरत खलील तशरीफ फरमाए, जनाब मलकुल मौत हाज़िर खिदमत हुए, सलाम अर्ज की। अल्लाह के खलील पूछते हैं मलकुल मौत कैसे आना हुआ, ज़ियारत के लिए आए हो कोई और मकसद भी है? अर्ज की थी अल्लाह दे खलील ज़ियारत भी करनी सी हो गई, बाकी आप दी मुबारक जान भी कब्ज करनी है। फरमाया जाके मेरी तरफ से अल्लाह की बारगाह में अर्ज करो, क्या रब करीम तो आप ही कहना है कि इब्राहीम मेरा खलील है, तो फिर दोस्ती का कायदा तो ये है कि दोस्त दोस्त को तकलीफ देता नहीं, दोस्त दोस्त को तकलीफ देता नहीं। जनाब मलकुल मौत अल्लाह की बारगाह में जाके अर्ज की थी रब करीम आप दे खलील अर्ज कर रहे ने कि कायदा ये है कि दोस्त दोस्त को तकलीफ देता नहीं। हुक्म आया मलकुल मौत फिर जाके मेरे खलील में भी कह दे, अगर कायदा ये है कि दोस्त दोस्त को तकलीफ नहीं देता तो कायदा ये भी है दोस्त दोस्त को इनकार भी नहीं करता। दोस्त दोस्त को इनकार, बस पुत्र फिर इनकार नहीं होया। बाकी ताकत हुंदे जोर न लाया, बाकी तो चाहते तो मंजरनामा ही करबला का कुछ और होता। ताकत ताकत
وہ طاقت ہوندیاں. یہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کفیت ہے نا، حال ہے. کرن کی خانقاہ کے سین میں سارے مرید دیکھ رہے ہیں. کرن کی ادھا پیر رکھن، پنجا رکھن، پھر پیر چک لیں سارے، کیونکہ کسی سے ہمت نہیں. کچھ عرض کریے جا کے کی یہ پیر رکھن پھر چک لیں، ادھا پنجا رکھن پھر چک. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء پنجا رکھن سب ویکھ دینے پہ، لیکن جرت نہیں کسی چ. کفیت سنبھلی، جذب کم ہوا. حضرت اپنی مسند پہ بیٹھے، ہمت پھر بھی نہیں. حضرت امیر خسرو آ گئے. صرف مرید نہیں، لاڈلا مرید، اور اتنا لاڈلا پتہ نہیں کیا راز. نہ امیر خسرو کہیں خطیب، نہ کہیں پتہ نہیں کیا اس میں راز رنگ ہے. فرمایا کل اگر اللہ پوچھیں گے نظام الدین کی کر کے آئے ہیں تو خسرو دا ہاتھ تھگے کر کے پیش کراں گا، خسرو بنا کے آیا. اللہ جانے حضرت کیا اس میں رنگ ہوتا ہے نا. کئی خطیب ہوں کو بڑے تبلیغی دورے کیے ہوں حضرت، لیکن ایسی کہ حضرت اپنے پیر نہ پیار بڑا سے کمال لکھا حضرت. بہرحال کبھی موضوع وقت ہوا تو میں ضرور عرض کروں گا. کمال لکھے حضرت. ہاں جی، امیر خسرو کمال. خسرو بازی پریم کی جو میں کھیلی پی کے سنگ مقام رضا. خسرو بازی پریم کی جو میں کھیلی پی کے سنگ، جیت گئی تو پیا مورے جو میں ہاری پی کے سنگ. انہوں نے دوسری گل بابا صاحب، حضرت بابا صاحب بندہ آ گیا، آ کے عرض کرتا ہے جیسے یہ ہنٹر پورے کو آئے گا سارا، ہنٹر پورا ہی نہیں کو بندہ آ گیا، آ کے بابا صاحب کو عرض کرتا ہے بابا صاحب وہ فلاں گلی میں نا، فلاں گلی میں ایک بندہ رہتا ہے، حضرت سے بڑی عقیدت ہے، بڑا علیل ہے، آپ تو چلے جائیں گے نا تو ٹھیک ہو جائے گا، اور اگر دم فرمائیں گے تو اور کرم ہو جائے گا. فرمانے لگے ٹر میں جاؤں گا لیکن مجھے گلی دا نہیں پتا کوئی. ان کا حضور بالکل قریب ہی تے ہے وے، اور جناب نو ایتھے عرصہ ہو گیا اور آپ فرما رہے مجھے گلی دا ہی نہیں پتا. آپ نے فرمایا سانو دو ہی گلیاں دا پتا ہے. انہوں نے کہتی حضور ہو کیڑیاں؟ فرمایا ایک جڑی یار کار جاندی ہے، دوجی پھر واپس یار کار آندی ہے. سانو تیجی دا پتا. یہ تو صاحب جیسے پہلے کہا نا، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. کون حضرت صاحب ہمت کرے، کیڑا ٹیٹ تے لت مارے، لیکن وجہ نہیں دیندے حضرت صاحب. ایویں چھوٹا جہا امتحان ہے پاوے وہ بھی لہن پاوے نہ لہن، وجن دیندے نہیں. کون نکالے حضرت صاحب؟ بابا صاحب کے لیے تو میں اکثر کہتا ہوں میں ہمارے شرم کے کتاب بند کر دیتا ہوں. بابا صاحب کو اتنا بھی نہیں پتا تھا کہ درہم اور دینار میں فرق کیا. میں نہ ثابت کروں میں جرمدار. پڑھیاں کتاباں بابا صاحب توجہ پتہ ہی نہیں درہم اور دینار میں فرق. اس قدر جذب تھا بابا جی کو، یہ بھی نہیں پتا ہوتا تھا جمعرات کہ بت ہے. اس قدر جذب تھا، اس قدر اللہ کی ذات میں گم. اور یہاں دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے. اس گھر کو آگ لگ گئی. گھر آخری بات میں بات ختم کر، میرا ٹائم اوپر چلا گیا کیونکہ آگے بڑا لمبا سفر کرنا ہے. سب روز دا ساڈا کام میں اس قدر لوگ اللہ کو بھول چکے ہیں. 20 سال قبلہ پیرو مرشد تشریف 2005 آپ نے ڈیوٹی لائی جڑی آپ ہی دی نظر کرم نہ چلن رہی. اپنا کوئی رتی کمال نہیں ہے. اپنی گل ہوئے تو میں کدوں دا سارا کچھ بگاڑ بگوڑ چڑھیا، کیونکہ کئی باری گجر جاگ پندا ہے، غصہ آ جاندا ہے، بڑا عجیب و غریب معاملہ. لیکن نگاہ دا رنگ ہے سارا. یہ 42 سال عمر کو وڈیائی نہیں کر لگا، قسم چوک کے کہنا، وڈے وڈے متھا چوم کے کہندے نے تو نہیں بولدا، تیرے وچ کوئی اور بولدا ہے. تیری عمر ہی نہیں گلاں کر، تیری عمر ہی نہیں گلاں کرتی، تو نہیں بولدا، تیرے چ کوئی اور بولدا. تیری عمر ہی نہیں 41-42 سال عمر ہو گئی، بندہ ایس موضوع تے بولے ایک تیرے پیچھے کوئی ہے. قسم چوک کے کہنا، وڈے وڈے شیخ الحدیث پتے چکدے نے صوفی، تو نہیں بولدا، تیری عمر ہی نہیں گلاں کرن دی. یہ گلاں کتے 60-62 چ نصیب ہوندیاں نے جا کے. تو نہیں. ایک یہ نگاہ ہے حضرت، یہ نگاہ ہے، یہ نگاہ ہے. اللہ سلامت رکھے. وہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء ادھا پیر رکھن پھر چک لینا، کسی چ ہمت نہیں. امیر خسرو آ گئے، سارے نے کیا اللہ آج ایک راز کھلے. کی ہوا
کہ حضرت ادھا پیر رکھ دے سن، پنجا سارا نہیں سن رکھ دے، کئی بار کیتا، کسے جے ہمت نہیں، پچھو تے صحیح کی کر دے۔ عرض کی تھی حضور جے کو راز کھلے ساڑے تے بھی۔ فرمان لگے میں نے اپنے اکابرین کا قول پڑھا ہے کہ اہل اللہ کے لیے عرش الہی صرف 2.5 قدم ہے۔ میں نے اپنے اکابرین کا قول پڑھا ہے کہ اہل اللہ کے لیے عرش الہی صرف 2.5 قدم ہے، لیکن قربان جاؤں اپنے شیخ کی کرم نوازیوں پہ، اور نظام الدین کا تو آدھا بھی نہیں بن رہا تھا۔ یہ نظام الدین کا حال ہے، میرے پاک حسین کا عالم کیا ہوگا؟ اچھا یہ تو ہے نا، اور تھلے آؤ تھوڑا جا۔ حضرت خواجہ غلام فرید رحمت اللہ، کیونکہ آئندیاں گلنا سرے عام کری دیاں نہیں، لکا کے چھپا کے کری دیاں تاکہ جڑے سمجھن آنے نے وہی سمجھن۔ کی کہندے نے تھل مارو دا اوکھا پینڈا، تھل مارو دا، تھل عرش الہی، مارو ذات، کہندے تھل مارو دا اوکھا پینڈا، تھیسم ہک پلانگ، تھیسم ہک، تھل مارو دا اوکھا پینڈا، تھیسم ہک پلانگ۔ جے غلام فرید دی ایک پلانگ بن دی ہے تو جس حسین پاک لی حضور بار بار فرمان حسین میرے چو میں حسین چو، او دے تے پانی کون بند کر؟ لیکن گل پھر ہوئی ہے طاقت ہوندے زور نہ لایا تے بیٹھے مل رضائیں، پانی باج پیاسے ٹر گئے تے دین دنی دے۔ لیکن بات پھر وہی ہے جو ہونا چاہیے تھا، وہ جو میں بات کرنے لگا تھا بات ختم ہے۔ ہر سنیوں کی محفل میں جی ماں کی شان پڑی جاتی ہے، لا جو چھڑے انہوں نے اس پاس اللہ۔ میں ایک طالب علم ہوں، میں نے نہیں دیکھا کہ نبی علیہ السلام کے زمانے مبارک میں بھی کچھ ایسا تھا، اور اس قدر ان کا قصور میرا ہے۔ بندہ ناز پڑھن دے ہے چنگا پلا، نبی علیہ السلام دا نام لے رہے تو بندہ آگے کی کہ اے دو شیر ماں نہیں جان، وہ کل ہر رو آیا حضور دا نام مبارک لے، اے دو شیر ماں دی شان۔ میں نے نہیں دیکھا حضرت کہ کبھی اس مبارک دور میں بھی کچھ ایسا ہوا۔ اتھے پڑھی جاندی سی تے اللہ دی شان، حضور دی شان، اہل بیت دی شان تے یاراں دی شان۔ میں نے نہیں دیکھا کہ کبھی کسی نے ماں کی فرمائش کی بھی کہا، لیکن کیونکہ جس چیز کی شرع اجازت دے تو پھر میں کون ہوتا ہوں روکنے والا؟ ٹھیک ہے، لیکن کوئی طریقہ ہونا چاہیے۔ کوئی ایسی محفل نہیں کہ ماں کی شان پڑھی جائے تے اس قدر پکے ہو گئے دینے ہیں جے سانوں نہ یاد رہے پڑھنے، یہ یاد کرا ہے دو شیر ماں کی شان۔ بس بات ختم کرنے لگوں، 20 سال کم و پیش ہو گئے ڈیوٹی کرتے ہوئے، آج تک نہیں ویکھیا کدی کسی نے اٹھ کے بھی آکھیا ہوئے دو شیر اللہ دی شان۔ میں کہنا حضرت صاحب 10,000 شیر پڑھ کتن پھر بھی دل نو کرنا چاہیے کہ ایک اور پڑھے آئی، لیکن ایتھے تے ایک بھی نہیں پڑھتا، ایتھے تے ایک بھی کوئی پڑھتا ہی نہیں۔ میں کہنا حضرت صاحب 10,000 شیر پڑھ کتن پھر بھی دل نو کرنا چاہیے، دل نو پھر بھی بھئی نالے بیت۔ میں تو سبق سنا رہا ہوں، شہادت تو 9 محرم کی رات کو ہو جانی، حسین پاک خیمے دے باہر اپنی تلوار نہ ٹیک لگائے بیٹھے نے، نانا پاک نے نوازے ادائے، سیدہ زینب پاک دی آواز آ گئی، عرض کرتی ہیں بھائی گھوڑوں کی آواز بالکل قریب سے آ رہی ہے۔ حضرت عباس نے بھیجا، انہوں نے کہا جی پچھو آرڈر آیا یہاں بیعت یہاں جان، فرمایا جا کے انہوں کو ایک رات سانو عبادت واسطے دے دے، ایک رات سانو، کیونکہ اہل بیعت نو عبادت نال بڑا پیار، ایک رات سانو یہ ایک رات تو عبادت کی نہیں لی۔ حضرت صاحب پانی بھی ہوگا جڑا کہ انہوں نے پیتا ہی کوئی، کھیر ہوگی، فرنی ہوگی، چاول ہوں گے جڑے کہ انہوں نے کھاتے، لیکن بزرگوں نے علماء نے اجازت دی ہے بھائی پکاؤ انہوں نے یاد۔ لیکن دکھ یہ ہے کہ جو انہوں نے کیا وہ تو ہوگا ہی کوئی نہیں۔ اس دن بھی فجر میں نمازی ساتھ ہی ہوں گے، اس دن بھی ظہر بام میں مسجد بام بام کرے گی حضرت، اس دن بھی دنیا سڑکوں پہ اپنا وقت گزار دے گی، مسجد نہیں آئے گی حضرت۔ حسین پاک کا پیغام تو مسجد تھا، حسین پاک کا پیغام تو نماز تھا۔ کربلا میں بھی نماز پڑھ کے بتا دی کہ نماز ضروری ہے۔ حضرت سارے کام وہ ہوں گے جو انہوں نے کیے، پانی انہوں نے پیتا نہیں، کھانا انہوں نے کھادا، سارا کچھ ہوگا، لیکن جو انہوں نے کیتا وہ ہوئے گا، قرآن نہیں ہوگا۔ نیزے پہ پڑھا، خیموں میں پڑھا، میدان کرب و بلا میں پڑھا، شہادت سے پہلے پڑھا، شہید ہو کے پڑھا،
قرآن ہوگا اس لیے ایسا 20 سال ہو گئے کدی کسی نے اٹھ کے آکھیا اس قدر اللہ تو، اس لیے پیغام کربلا ہی ہے اپنے اللہ کی طرف آؤ، دین کی طرف آؤ، نبی علیہ السلام کی غلامی کی طرف آؤ، جو کہا جو سنا اللہ قبول فرمائے، اور جو نہیں کہہ سکا اللہ بغیر کا ایک کرم فرما دے۔ ماشاءاللہ علماء کثیر تعداد میں تشریف فرمائے، اللہ ان کا اقبال بلند کرے۔ میرا سبق انہوں نے سن لیا، بس گزارش ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ علم نافع عطا فرمائے، اللہ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش، اللہ ڈیوٹی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، چاروں سے اپنی کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، یہ شان ہے خدمتگاروں کی، میرے حسین کا عالم کیا ہوگا تھا۔ لیکن گل پھر ہوئی سی طاقت ہوندے ہیں، اور طاقت کنی زمانے لگ جائیں لیکن طاقت بیان ہو سکتی نہیں کوئی بھی، لیکن بس حضرت اللہ ہمارے حال پہ رحم کرے، اللہ کرے اللہ کرے اس قوم کو حسین بتائے جائیں، سنائے جائیں، تو شاید ہمارے انداز ہی کچھ اور ہو۔ تو حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو قربان جائیں، انہوں نے تو حسین دیکھے تھے، انہوں نے تو پاک حسین دیکھے تھے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ، حضرت حسین پاک ایک جنازے میں شرکت کے لیے تشریف لے گئے، اب بیٹھ گئے تو حضرت ابو ہریرہ نیچے بیٹھ گئے اور اپنی چادر سے حضرت پاک حسین کے پاؤں صاف کر رہے، مٹی لگ گئی اس کو۔ ظاہر ابو ہریرہ تھے نانا پاک کے صحابیوں میں ایک بڑا نام تھا، تو حضرت حسین پاک فرمانے لگے ابو ہریرہ نہ کرے ہو، اب میرے نانا جان کے اصحاب میں۔ تو آگے سے حضرت ابو ہریرہ عرض کر رہے ہیں پاک حسین جو شان آپ کی میں جانتا ہوں، اگر یہ جاننے تو مٹی لگنے تک نوبت ہی نہ آئے، لوگ آپ کے گھر کے باہر کھڑے ہو جائیں کہ آج حسین پاک کو ہم اپنے کندھوں پہ اٹھا کے لے کے جائیں۔ فرمایا جو میں جانتا ہوں اگر یہ لوگ جان لیں تو مٹی لگنے تک بات آئے نہ، لوگ آپ کو اپنے کندھوں پہ اٹھائیں۔ تو حضرت سالم جی قربان جائیے، تو وہ منصور بھی طواف کر رہا ہے، اس نے پھر اسی باب قاعدہ والے ٹوئے میں حضرت منصور حضرت سالم کو گرانے کی کوشش کی، قریب آ گیا، آگے کہتا ہے سالم مجھے پروٹوکول دیا گیا طواف رکوا کے، مجھے اچھا نہیں لگا لیکن آپ نہیں رکے، مجھے بڑا ہی اچھا لگا اور میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کی کوئی خدمت کروں، تو کچھ حکم کریں میں کیا پیش کروں۔ خدا پرست لوگ غیرت عشق سے رنگ سرخ ہو گیا، فرمایا او منصور شرم نہیں آتی، کھڑا رب کے گھر میں اور مجھے دعوت گناہ دیتا ہے۔ منصور نے کہا حضرت گناہ کیسے ہو گیا، آپ کی ایک بات اچھی لگی ہے، میں کوئی خدمت کرنا چاہتا ہوں اس لیے کہا ہے کہ مانگیں کچھ، تو گناہ کیسے ہو گیا؟ فرمایا اس سے بڑا بھی کوئی گناہ ہے، کھڑا اللہ کے گھر میں ہوں مانگوں تجھ سے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں، کون حضرت شخصیت پرستی سے قوم کو نکالے اور خدا پرستی کی طرف لے کے جائے، کہ کھڑا اللہ کے گھر میں ہوں مانگوں ہاں حضرت، لیکن کیونکہ موضوع کتابوں میں لکھے رہ گئے حضرت، اسٹیجوں تک آ ہی نہیں سکے، موضوع کتابوں میں لکھے رہ گئے اسٹیجوں پہ، اور آئے کیوں نہیں؟ کیونکہ آپ سننا ہی نہیں چاہتے، آپ سننا ہی نہیں چاہتے، آپ کہتے ہو کہ بس لیلا مجنو اور ہیر رانجھا سناؤ سانو، آپ سننا ہی نہیں چاہتے، موضوع کتابوں میں رہ گئے، سب کچھ لکھا پڑا ہے لیکن موضوع ماشاءاللہ، لیکن موضوع کتابوں میں لکھے رہ گئے، اور آج ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ یہ جگہ کیا ہے، اس جگہ کی شان و شوکت کیا ہے، یہ کوئی عام جگہ نہیں ہے، یہ تو بکری بات ہے ہم نے مسجد بنا دیا، کیا ہے اسٹیٹس ہے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، یہ تو موضوع لکھے رہ گئے نا، کوئی عام جگہ ہے حضرت، یہ تو کیونکہ ہمارے معاملے آخرت کے لیے چھوڑے گئے ہیں، اس دن کھلے گا سارا کچھ، یوم تبلی السرائر فما له من قوة ولا ناصر، لیکن اہل اللہ اتھے
حضرت سفیان سوری، سفیان نام ہے، سوری سور بیل، سوری بیل والا. اب دیکھیں نا ہماری بڑی بڑی سونی نسبتیں ہیں. میری نسبت ہے مصباحی، چراغ والا، دیوے والا، روشنی والا. لیکن کیا ہے سفیان سوری، اپنے وقت کا اتنا جلیل القدر محدث. نہ کہ یہ سفیان، حضرت سفیان سوری کیسے بن گئے؟ کیونکہ اس گھر کے پروٹوکول میں سے ایک پروٹوکول ہے کہ جب یہاں آنا ہے تو بسم اللہ اللہم افتح لی ابواب رحمتک، یا کے اندر دایاں پاؤں رکھنا ہے. لیکن توجہ نہیں تھی، پروٹوکول ٹوٹ گیا. دایاں رکھنے کے بجائے بایاں رکھ بیٹھے. لیکن جیسے ہی اللہ کے گھر میں بایاں قدم رکھا، پروٹوکول توڑا، تو غیب سے آواز آتی ہے، او سور، او بیل، او ٹگے، کیا ہوا؟ تجھے ہمارے گھر میں آنے کا ادب بھی یاد نہیں رہا؟ تب اتر پتہ ہی نہیں کہ اس گھر کی شان کیا ہے. یہ اللہ کا گھر ہے. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ. جیسے بہ کے دھیان کسی اور وال کرنا. اب تو کیونکہ آپ بیٹھتے ہی نہیں ہیں، آپ علماء کے پاس نہیں بیٹھتے، آپ صوفیاء کے پاس نہیں، پتہ ہی نہیں کسی. یہاں چھوڑو، حضرت حسین حرم میں یہ مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں. 2.5 لاکھ لایا، 3 لاکھ لایا، 3.5 لاکھ لایا، 4 لاکھ لایا، 2 چادراں نے. لیکن کی ہے طواف اللہ دے کردہ کرنڈے نے واٹس ایپ تے کال پاکستان امی نو ملائی. کوئی امی کو لوتے آیا ہے، واٹس ایپ تے کال بڈھی نو ملائی، وہ بڈھی کو لوتے آیا ہے. واٹس ایپ تے کال یانے نو ملائی، وہ یانیاں کو لوتے آیا ہے. وہ چلیا ایتھے کسے دا حق نہیں، ایتھے حق صرف اس ذات ہے. ایتھے حق صرف اس ذات ہے. لیکن حضرت اس قدر دور ہو گئے للہیت. کال اتھے بھی جا کے پڑھ کے رہے ہیں لبیک اللہم لبیک. تو کتھے میں لبیک؟ اس لیے حضرت ہاتھ جوڑ کے سکھو یار، محنت کرو، سکھو سکھو سکھو. کچھ نہیں، تکلیف ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے. لیکن وہ تو سالم تھے. کا منصور کھڑا اللہ کے گھر میں ہوں، مانگوں تجھ سے، یہ کہہ کے حضرت سالم نے پھر طواف شروع کیا. منصور کو سکون پھر بھی کوئی نہیں آیا. حضرت نے 7 چکر مکمل کیے، 2 گانا پڑھا، آب زمزم پیا، آپ نکل گئے. یہ پیچھے گیا. جب حضرت حدود حرم سے باہر نکل گئے نا، انہیں جا کے پھر ہاتھ پھاڑ لیا. کہندا ہے سالم معاف کر دیو، غلطی ہو گئی. پھر میں معاف کیتا. کہتا ہے اب تو مسجد سے باہر آ گئے ہیں، آپ ہی کچھ مانگ لیں. فرمانے لگے چل منصور تو ہی دس، پھر دین منگا کہ دنیا منگا. منصور آگے سے عرض کرتا ہے حضور دین کے تو آپ بادشاہ ہیں، وہاں ہمیں آپ سے 1000 حاجتیں ہیں. اللہ نے مجھے دنیا کی بادشاہت دی ہے، دنیا میں سے کچھ مانگ لے. آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا سالم، جس رب نے دنیا بنائی ہے میں نے کبھی اس سے نہیں مانگی ہے، تجھ سے کیسے مانگ رہا ہے؟ لیکن 77 سال ہو گئے حضرت، ہم بس اسی کے گرد گھوم رہے ہیں. اس سے باہر ٹھیک ہے، مانگو، اجازت ہے ہمیں. وہ لوگ اور ہم لوگ اور. ہمارے لیے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ. لیکن ایسے صرف ہے تو نہیں کہ فی الدنیا ہی حسنہ، آگے بھی وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. لیکن آخرت والا معاملہ بھی نہیں. اللہ بات تو آخرت سے بھی آگے جانی چاہیے، وہ بھی ہے نا. میرے دادا مرشد وہ فرمایا نہیں کرتے، جنہوں نے لگا لی ہولو دل ربا سے، غرض کیا رہی انہیں ماں سوا سے. اللہ پتر جو اللہ کی طرف چل پڑا دنیا تو آٹومیٹک پیچھے چلے گی. بس یہ امتحان ہی ہے نا، نہیں دیا جا رہا، ہر بار فیل، ہر بار فیل. مولانا روم نے لکھا نہیں، وہ محمود غزنوی موج آئی کسی دن، اپنے وزیر کو بلا کے کہا سب دروازے بند کر دو محل کے، جو باہر ہے اندر نہ آئے، جو اندر ہے باہر نہ آئے، اور جو بھی محل میں ہے خاص عام بڑا چھوٹا مرد عورت بچہ بوڑھا بھائی سب کو بلاؤ سارا. فرمایا لمبا جا ٹیبل لاؤ، لگا دیا. فرمایا اس پہ جتنے میرے خزانے میں ہیرے ہیں سب لا کے رکھ دو. رکھ دیے گئے. محمود غزنوی کہنے لگے دیکھ لو بھائی، جو جس پہ ہاتھ رکھے وہ اس کا. وہ سارے نے پہلے نظریں لا لی کہ ادھر رکھنا ہے. مولانا روم فرماتے ہیں ایک بڑی دانا لونڈی بھی تھی، 1000 مردوں پہ بھاری. عرض کرتی ہے سلطان اپنی بات پہ غور کر لیں. آپ نے فرمایا جو جس پہ ہاتھ رکھے وہ اس کا. محمود غزنوی خوش ہوئے، شکر کو ایک سے آنا ہے.
انہوں نے کہا میں نے سوچ کے ہی کہا جو جس پہ ہاتھ رکھے وہ اس کا، کیونکہ نظریں پہلے تھی کسی نے کسی پہ، کسی نے کسی پہ، کسی نے کسی پہ، کسی نے وہ آئی اور اس نے آ کے حضرت محمود غزنوی پہ ہاتھ رکھ دیا۔